हेलो, अस्सलाम वालेकुम। आज हम एक ऐसी शख्सियत के बारे में बात करने वाले हैं कि वो शख्सियत अपने आप को एक स्कॉलरशिप, एक दीनी आलिमकार समझता था। और उसकी आई थिंक, अगर मैं गलत ना हो तो 3 निकाह भी हो चुके हैं। तो तीनों बीवी भी उसके साथ नहीं है। बच्चों का तो मुझे पता ही नहीं है, झूठ बोलने का कोई फ़ायदा नहीं है। लेकिन आज हम उसकी स्टोरी, उसकी कहानी आप तक पहुंचा रहा हूँ। बात यह है, न्यूज़ में एक बात गर्दिश कर रही है कि डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन अब में नहीं रहा है। मतलब इस दुनिया को अलविदा कर दिया। वो बात सच है। मैं आप सब एक मुसलमान के नाते उसके लिए दुआएं करें, अल्लाह पाक उसको जन्नत मग़फ़िरत फ़ता फ़रमाए। लेकिन मैं चंद बातें आप लोग के सामने रख रहा हूँ। देखो, इंसान के अंदर तालीम हो या ना हो, इंसान अमीर हो या ना हो, लेकिन इंसान के पास एक ऐसा जोश, एक ऐसा जज्बा होना चाहिए कि कल इस एक फ़ानी दुनिया में, फ़ानी का मतलब आना जाना, इस फ़ानी दुनिया में हम रुखसत हो जाएं तो कल हमारे लिए 4 बंदे वाह वाह करे कि हाँ, ये बंदा अब हमारे बीच में नहीं है, लेकिन वो बंदा हमारे दिलों में ज़िंदा है। अब एक ऐसी इंसान बने। तो आमिर लियाकत साहब, क्योंकि इंसान के अंदर, हर किसी के अंदर अच्छाइयाँ बुराइयाँ तो मौजूद हैं। ये नहीं है कि इंसान 100% क्लियर है, सच है। किसी के अंदर सच्चाई, किसी के अंदर बुराई, खूबी खामी तो मेरे पास भी, मेरे अंदर भी हैं, आपके अंदर भी होगा, सबके पास हैं। क्योंकि अल्लाह पाक ने 5 उंगलियां बराबर नहीं की तो इंसान कैसे बराबर हो सकता है। हम भी तो उसी के पैदा किए हुए इंसान हैं, उसी के क्रिएचर, एक मखलूक़ात हैं। लेकिन आमिर लियाकत साहब, एक आप ये बताएं, एक एंटरटेनमेंट इंसान था, एक स्कॉलर भी था कि उसने दीनी तालीमात उसके पास बहुत था। वो एक उसके पास जो एक होती है नॉलेज, एक होती है एक्नॉलेज, उसके पास दोनों थे। सही है ना? बिल पर अगर मेरे पास 2-3 अल्फाज के नॉलेज हैं या 2-3 घंटे में किसी चीज़ पे बात कर सकता हूँ, लेकिन मेरी ये नॉलेज है, सही है ना, मेरी एक इन्फॉर्मेशन है, लेकिन मेरे पास एक्नॉलेजमेंट नहीं है। लेकिन उस बंदे के पास था, जो अभी मैं बता रहा हूँ। एक्नॉलेजमेंट ये होती है कि आप लोगों को हर तरह से जांच करना, हर तरह को, या अपनी ज़रूरियात, दूसरों की ज़रूरियात, या उसको एक ऐसी वे में लेकर जाना कि आप उसको लेकर जा सकते हो 100%, अगर नहीं कम से कम 99.99% लेके जाए, है ना। ये खूबी इस बंदे के पास था। लेकिन उसकी जो कुछ पर्सनल मैटर हैं, वो पर्सनल मैटर ज़िंदगी में लोगों को नाकाम करते हैं। जो अब कुछ दिनों से पहले वो बड़े सुर्खियों में थी, बड़े चर्चों में थी, एक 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 कुछ मिस्टेक की वजह से। कुछ लोग कहते हैं कि वो एक इंटॉक्सिकेशन करता था। इंटॉक्सिकेशन एक इंग्लिश वर्ड है जो हम उर्दू में उसको एक नशा बोलते हैं। वो नशा करता था। ये न्यूज़ में मतलब है कि सोशल मीडिया में यही चीज़ गर्दिश कर रहा था। ये बात एक लड़की कर रही थी, क्योंकि उसके साथ उसके एक तलाक हुआ था। तो देखिए, वो उन लोगों के मिठाई, हम उस पर नहीं जानते हैं, है ना। लेकिन हम उसकी एक ज़िंदगी थी जो बहुत कुछ कर रहा था, और कुछ वक्तों बाद वो एक फीडबैक ही उसने छोड़ दिया कि मैं ये पाकिस्तान छोड़ के बाहर मुल्क में जा रहा हूँ कि मेरे बारे में लोग बुरे कमेंट दे रहे हैं। सही है ना। देखो, बुरे कमेंट लोग तब देते हैं जो आपकी कुछ किरदार, कुछ करेक्टर बैड होते हैं, कुछ बुरे होते हैं, तब आपके पास बैड इफेक्ट होते हैं। हाँ, इंसान के कुछ फ़ैन भी होते हैं, कुछ
فالوور بھی ہوتے ہیں، کچھ نفرت کار بھی ہوتے ہیں جو جس پہ نفرت کرتے ہیں لوگ، جو جس کو لوگ مانتے نہیں ہیں، صحیح ہے نا، اس کی وہ جو جیلس فیل کرتے ہیں، تو ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جو انسان کو گرانا چاہتے ہیں۔ کیونکہ ایک انسان اپنے آپ کو بار بار 4 سے 4، 5 سے 5، 10 سے 10 سیٹوں میں بانٹ رہے ہیں نا، ایسے لوگ ہمیشہ برے حالات میں جھک جاتے ہیں۔ برے حالات میں اس لیے جھک جاتے ہیں کہ اگر آپ کا سیٹ ایک ہے تو آپ سیٹ کو ڈسٹریبیوشن کیوں کر رہے ہیں، صحیح ہے نا؟ اگر آپ کا عہدہ ایک ہے تو آپ اس عہدے کو کیوں ڈسٹریبیوشن کر رہے ہیں، یہ چیز مجھے سمجھ نہیں آتی۔ تو عامر لیاقت میں یہ چیز تھا، کیوں تھا؟ کیونکہ اس کو اپنے آپ کو کنٹرول نہیں کیا۔ کنٹرول جب نہیں کرو گے تو لوگ آپ کی جو اچھی کردار ہے نا، وہ کردار کو ڈبا دیتے ہیں، صحیح ہے نا؟ میں کئی ویڈیو میں بتا چکا ہوں کہ انسانیت کے ناطے وہ نہیں ہیں کہ آپ کو 4 لوگ جانتے ہیں، صحیح ہے نا؟ اگر جاننے کی بات کروں نا، میں اگر جاننے کی بات کروں، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جس کو تعلیم نہیں ہے، کچھ کردار نہیں ہے اس کی زندگی میں، صحیح ہے نا؟ کچھ لوگوں کو لوگ کچھ ایسے کاموں کے حوالے سے جانتے ہیں، وہ کام انسان کی نظروں میں گنہگار ہوتے ہیں اگر اس کے بارے میں ہم بات کریں، صحیح ہے نا؟ تو ایسی جانکاری ہمیں نہیں چاہیے۔ ہم ایک اسلامی جمہوریہ پاکستان میں رہتے ہیں تو اس کا ایز اے رول ہم فالو کریں تاکہ ہمیں ایز اے رول لوگ پہچانیں، صحیح ہے نا؟ عامر لیاقت صاحب کبھی کسی لڑکی کی سرخیوں میں آ رہے ہیں، کسی مذہب کی سرخیوں میں آ رہے ہیں، کسی گیم شو کی سرخیوں میں آ رہے ہیں، کسی اور چیز کی سرخیوں میں آ رہے ہیں، ایسی چیز کیوں کرتے ہیں؟ اگر ہم ان چیزوں کے پیچھے بھاگ دوڑ کرتے ہیں تو یہی حالت ہوگی نا۔ ابھی عامر لیاقت دیکھو، اب میں اپنی بات کر رہا ہوں، ابھی نیوز میں نے ابھی تقریباً 2 منٹ ہوئے کہ مجھے اس کے بارے میں کچھ جاننا چاہتا تھا، وہی میڈیا 1 ہفتے پہلے اس کے بارے میں برائیاں کرتا تھا۔ ابھی میں اسی میڈیا کو تقریباً ویڈیو سے پہلے میں دیکھ رہا تھا کہ اس کے بارے میں کچھ لفظ جان ہو کہ اس کی ڈیتھ کیوں ہوئی ہے، ابھی تک وہ پروف سامنے نہیں آئے، وہی میڈیا اس کے ساتھ تعریف کر رہے ہیں۔ دیکھو، ہم وہ قوم ہے نا، ہم زندہ پرست لوگ نہیں ہیں، قسم خدا کہ ہم مردہ پرست لوگ ہیں، صحیح نا یار؟ وہ جو تھا اس کو وہی کرو، زندہ ہے یا مردہ ہے جو بھی ہے، صحیح ہے نا؟ آپ جو زندہ ہیں اس کی برائی آ کے حالت کو ضرور تعریف کرتے ہو، جو مر گیا اس کی اچھی تعریفیں ہو رہی ہیں۔ یار عجیب قوم ہے ہم لوگ، کیوں ایسی چیزوں کے بارے میں؟ اسی لیے یار ہم لوگ بالکل ایک گدھے دمبے کی طرح بیٹھے ہوئے ہیں، تو ہمیں کسی چیز کے بارے میں پتہ ہی نہیں ہے۔ ہم زندہ ہیں تو کسی چیز کی برائیاں کریں، وہ مر گیا اس کی تعریفیں کریں۔ ابھی گیا باڑ میں، آپ لوگوں کو کیا اس کی موت کی اچھائی اور برائی کی پڑی ہوئی ہے؟ ہاں، ایک اچھی شخصیت تھا، جو اس کی اچھائیاں تھی، اچھائیاں بتائیں، پہلے بھی بتانے چاہیے تھا، صحیح ہے نا؟ یہ اگر ایک پرسنل میٹر تھا، کسی کے پاس طلاقیں تو پہلے 2 بھی ہو چکی تھی اس کی، وہاں اس ٹائم اتنی چرچا نہیں تھا۔ ابھی اس کی چرچا ہوئی، لوگوں نے اس کے بری کمنٹ دے دیے، پتہ نہیں اس کو گالیاں لوگوں نے دے دی۔ میں نے خود اس کی ویڈیو جو آتے تھے اس کے کمنٹ میں نے پڑھتے تھے، کتنی گالیاں دیتے تھے، صحیح ہے نا یار؟ کسی کے پرسنل میٹر میں ہم کیوں جائیں؟ یہ چیز مجھے سمجھ نہیں آ رہا ہے، صحیح ہے نا؟ باقی بات کرنے کی کوئی فائدہ نہیں ہے، یہی میری 4 باتیں تھیں۔ اگر میری ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگی تو میری ویڈیو کو لائک، کمنٹ، سبسکرائب ضرور کریں تاکہ نیو ویڈیو، اچھی ویڈیو ہمارے سامنے، آپ لوگ کے سامنے آتے رہیں اور تاکہ ہم ملتے رہیں۔ اللہ حافظ، خیال رکھیے اپنا۔